अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, इस वक्त आप देख रहे हैं इक़रा टीवी पर लाइव शान रमज़ान का खुसूसी प्रोग्राम, जो रोज़ाना दोपहर में 2 बजे से 3 बजे के दरमियान यूके टाइम के एतबार से नशर किया जाता है। इस प्रोग्राम की खुसूसी एक बात यह है कि आपके सवालात के जवाबात भी दिए जाते हैं। अगर आपके जहन में भी कोई सवाल है तो आप भी स्टूडियो के नंबर पर फ़ोन करके मालूम कर सकते हैं। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाबात दिए जाएंगे। अभी एक साहब ने सवाल किया था, मदीना में गए हुए हैं, उम्रे के लिए गए हुए हैं और मदीना से बग़ैर एहराम के वो मक्का में दाखिल हो गए। अब उनका मसला क्या है, क्योंकि बग़ैर एहराम के अगर कोई शख्स मक्का में दाखिल हो जाए तो उस पर दम लाजिम हो जाता है, एक जानवर की क़ुरबानी करना लाजिम हो जाती है। तो उसका जवाब यह है कि अब उनके पास ये ऑप्शन मौजूद है कि अभी वो वापस चले जाएं, चाहे तो जिस तरफ से आए हैं उस तरफ से, या किसी भी मीक़ात पर जाकर फिर से एहराम बांध कर फिर वापस आएँ। लेकिन ये मीक़ात वो मीक़ात होगी जो बाहर की मीक़ात है, यानी जाइराना जो मक्का से तकरीबन 35 किलोमीटर है, या क़र्न मनाजिल जिसको सैल कबीर कहते हैं ताइफ़ की तरफ, वो मीक़ात पड़ती है। तो यहाँ पर जाकर आप दोबारा एहराम पहन कर आएँ तो आपकी जो दम है वो साक़ित हो जाएगा। ये जो मस्जिद आयशा वाली मीक़ात है, यहाँ जाना काफ़ी नहीं होगा, बल्कि इनको वापस हरम के हुदूद से बाहर मीक़ात पे जाना पड़ेगा और वहाँ से एहराम बांध कर आना पड़ेगा। एक लाइव कॉलर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब क्या हाल है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? जी अल्लाह का शुक्र। मैं जब से सुना कि आपका प्रोग्राम रोजाना हुआ करेगा बड़ी खुशी हुई। जी माशाअल्लाह। ये प्रोग्राम आपका रमज़ान के बाद भी रोजाना हुआ करेगा? लेकिन वो टाइम चेंज होगा। अभी ये जो दोपहर का टाइम है ये सिर्फ रमज़ान के लिए है। अच्छा, तो मुनासिब मैंने ये पूछना था कि एक बंदा है जो कि अपने आप को बहुत गुनहगार समझता हो, लेकिन वो असल में गुनहगार ना हो, और वो अपनी बीमारी की वजह से इस तरह पहले खुदा की इबादत करता था, कुरान बहुत पढ़ता था और नमाज पढ़ता था, तहज्जुद और भी सारी नमाज जो नफली पढ़ता था, लेकिन अब उसकी बीमारी की वजह से वो इतना नहीं पढ़ सकता। तो उसको हर वक्त ये गम रहता है कि पता नहीं अल्लाह मेरे से नाराज है जो मैं नहीं पढ़ सकता। तो सुबह के बाद कुरान की तिलावत होती है, वो सुनता है, तो थोड़ा बहुत कुरान पढ़ लेता है। जी जी, तो आप इसका जवाब दे दीजिएगा। एक ख्वाब है, वो मैं बता रहा था, क्या देखा? अगर ख्वाब में शेर आए नजर तो इसका क्या मतलब है? वो शेर हमला करना चाहता है, लेकिन वो जिसको हमला करना चाहता है वो उससे बचने की कोशिश करता है। ठीक है, बताते हैं इंशाअल्लाह। तो प्रोग्राम देखते रहें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये हमारी बहन ने जो सवाल किया वो ये था कि एक गुनहगार बंदा है, लेकिन वो बाद में नमाज़ें पढ़ता हो गया, नवाफिल का अहतमाम किया, गोया अपनी पिछली ज़िंदगी से तौबा करके एक इबादत वाली ज़िंदगी शुरू कर दी, लेकिन अब बुढ़ापे की वजह से, बीमारी की वजह से वो नवाफिल भी छूट गई और उसको ये एहसास हो रहा है कि गोया अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ हैं। देखिए, सबसे पहले तो खुशखबरी है उनके लिए जिन्होंने पिछली ज़िंदगी से तौबा करके एक नए राह पर, हिदायत वाले रास्ते पर आ गए। तो इस बात का तो यकीन रखें कि पिछली ज़िंदगी के सब गुनाह माफ़ हो गए इस तौबा के ज़रिए। उसके बाद जब अभी जो हालत है, यानी बीच में दरमियानी हालत ये थी कि नवाफिल का अहतमाम कर रहे थे, कुरान की तिलावत का अहतमाम करते थे, लेकिन अब बीमारी की वजह से नहीं कर सके। हदीस में आता है कि अगर कोई शख्स अल्लाह की इबादत करता है, नवाफिल का अहतमाम करता है, लेकिन अगर बीमारी की वजह से वो पाबंदी नहीं कर पाता, अल्लाह ताला फ़रिश्तों से फरमाते हैं इसके नामे आमाल में इसकी इबादत लिख दो। तहज्जुद के लिए उठा करता था लेकिन बीमारी की वजह से नहीं उठ सकता है, अल्लाह फरमाते हैं तहज्जुद का सवाब लिख दो। दिन में ये नवाफिल पढ़ा करता था, इशराक, चाश्त, अव्वाबीन, फरमाया लिख दो। तो इसको तो बग़ैर किए सवाब मिलता रहता है। बाकी ये कि अब जो कुछ कर सकते हैं वो करते रहें, कुरान की तिलावत आप सुन रहे हैं सुनते रहें और ज़िक्र करते रहें, जितना हो सके ज़िक्र का अहतमाम करें। ये न सोचें कि अल्लाह नाराज़ हैं, बल्कि अल्लाह ताला की तरफ से ये भी एक
اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے، اور ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ یہ گناہوں کا کفارہ ہی کر دیں، یعنی بالکل پاک صاف ہو کر آپ دنیا سے جائیں۔ حق تعالی شانہ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے عافیت کے ساتھ۔ دوسرا جو خواب آپ نے ذکر کیا ہے کہ اگر کوئی شخص شیر کو دیکھے کہ وہ حملہ کر رہا ہے اور یہ شخص جس پر حملہ کیا جا رہا ہے یہ بچنے کی کوشش کر رہا ہے، خیر تو اچھا خواب ہے۔ شیر جو ہوتا ہے یہ کوئی بڑی طاقت ہے جو حملہ کرنا چاہتی ہے، مطلب تکلیف پہنچانا چاہتی ہے، لیکن آپ بچ رہے ہیں، اس کے حملے کا آپ پر اثر نہیں ہوا، اس کا مطلب اس طاقت سے آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ ناظرین کرام، اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں اقرا ٹی وی پر لائیو شان رمضان کا خصوصی پروگرام۔ اس پروگرام میں اگر آپ کوئی سوال بھی کرنا چاہتے ہیں سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کے سوالات کے جوابات دیے جائیں گے۔ گفتگو جو چل رہی تھی، اچھا ایک سوال اور بھی آیا تھا، وہ یہ تھا کہ ہم رشتہ داروں کے درمیان کچھ ناراضگی ہے اور ہم ان سے معافی مانگ رہے ہیں لیکن پھر بھی وہ تعلقات بحال نہیں کر رہے ہیں، تو ہم کس حد تک معافی مانگنے کے مکلف ہیں، یعنی کتنی ان سے معافی مانگتے رہیں؟ اس کا جواب یہ ہے کہ 3 مرتبہ اگر آپ نے ان سے معافی مانگ لی تو معاملہ ختم ہو گیا آپ کی طرف سے۔ اب ان کی طرف سے زیادتی ہو رہی ہے، اگر وہ پھر بھی معاف نہیں کرتے ہیں 3 مرتبہ کے بعد بھی، تو پھر یہ ان کی طرف سے زیادتی ہو رہی ہے۔ جو آج گفتگو چل رہی ہے وہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اور رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تاکید فرمائی ہے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی بھی اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کی بھی۔ قرآن کریم کی کئی آیتوں میں اس بات کا حکم دیا گیا کہ رشتہ داروں کے حقوق ادا کیے جائیں، ان کے ساتھ صلہ رحمی کی جائے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، انا الرحمن، میں رحمان ہوں۔ یہ جو رحم ہے، صلہ رحمی، یہ مشتق ہے رحمان کے نام سے، اور جو اس کو جوڑے گا یعنی صلہ رحمی کرے گا وہ مجھ سے جڑے گا، اور جو اس کو توڑے گا میں اس کو توڑ دوں گا، یعنی مجھ سے اپنے سے دور کر دوں گا۔ حدیث میں یہ بھی آتا ہے جو یہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں برکت ہو، اس کے رزق میں برکت ہو، اس کو چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ دیکھیے بظاہر کوئی تعلق نظر نہیں آتا، لیکن انویزیبل تعلق ہے، روحانی تعلق ہے کہ اگر آپ رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات جوڑتے ہیں اللہ آپ کی روزی میں برکت دے گا، عمر میں برکت دے گا۔ اب عمر کا بڑھ جانا یہ تو ممکن نہیں، جس کی اللہ نے جو عمر لکھی ہے وہ تو ہوگی، اس سے 1 منٹ آگے پیچھے ہو نہیں سکتی، قرآن کی آیت بتائی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کام دوسرے لوگ 80 سال میں کر پاتے ہیں یہ بندہ 50 کی عمر میں کر لے گا، جو لوگ دوسرے 60 سال کی عمر میں کر پاتے ہیں یہ 40 میں کر لے گا، یعنی اس کے کاموں میں برکت ہوگی، اس کی نیک نامی میں برکت ہوگی، اس کی دولت میں برکت ہوگی۔ تو ہر آدمی یہ چاہتا ہے اس کی رزق بھی بڑھ جائے اور اس کی نیک نامی بھی بڑھ جائے، اس کی عمر بڑھ جائے، تو اس کو چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الخالۃ بمنزلۃ الام، خالہ ماں کے مرتبے میں ہے، یہ ماں کی بہن یہ ایسے ہی ہے جیسے ماں ہے، ان کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔ اور ایک حدیث میں آپ نے فرمایا ان ابر البر، سب سے بہترین نیکی، نیکیوں میں بھی ایک بہتر نیکی یہ ہے کہ آدمی اپنے والد کے رشتہ داروں کے ساتھ، والدین کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے تھے، ان کے ساتھ عبداللہ ابن دینار تھے، راستے میں ایک اعرابی نظر آیا۔ 2 روایتیں، یا تو عبداللہ ابن عمر نے اس سے پوچھا کہ تو فلاں کا بیٹا ہے، یا یہ کہ اس نے خود کہا السلام علیکم میں فلاں کا بیٹا ہوں، میرے والد صاحب کے، آپ کے والد صاحب کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، وہ دوست تھے۔ کون؟ حضرت عمر اور اس کا باپ۔ یہ کون ہے؟ عبداللہ ابن عمر حضرت عمر کے بیٹے ہیں، اور وہ آدمی کا بیٹا یہ آدمی ہے۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اترے سواری سے، وہ جو سواری تھی اسی کو دے دی، گدھے پر سوار تھے، وہ سواری اسی کو دے دی اور اپنا عمامہ بھی اتار کر اس کو دے دیا۔ عبداللہ ابن دینار نے کہا اللہ آپ کو سلامت رکھے، نیک صالحین میں سے رکھے،
یہ عربی لوگ ہیں، دیہاتی لوگ ہیں، تھوڑے سے پر بھی خوش ہو جاتے ہیں، آپ نے اتنی بڑی چیز دے دی۔ تو فرمایا کہ اس کے والد میرے والد کے دوست تھے، اور حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا والد کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا یہ بھی بڑی نیکی ہے۔ اور ایک طریقہ ہے، بہت سے لوگ وہ ہیں جن کے ماں باپ ناراض ہیں اور انتقال ہو گئے، اس دنیا سے رخصت ہو گئے ناراضگی کی حالت میں، تو ان کے لیے کیا کیا جائے؟ بہت سے لوگ ہیں یہ مسئلہ ان کا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ آج بھی ان کے پاس یہ دو آپشن موجود ہیں۔ ایک تو یہ کہ ماں باپ کے لیے دعائیں کرتا رہے، ان کے لیے ایصال ثواب کرتا رہے، کچھ پڑھ کر، کچھ نوافل پڑھ کر، کوئی صدقہ کر کے ان کو ثواب پہنچاتا رہے۔ جب یہ ثواب ان کو پہنچے گا قبر میں تو خوش ہو جائیں گے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے جو دوست و احباب ہیں، ماں کی جو سہیلیاں ہیں، باپ کی جو فرینڈز ہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کو ہدیہ تحفے وغیرہ دیتا رہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیوں کو جب گوشت ہوتا تھا گھر میں ذبح کرتے تھے، بھیجا کرتے تھے، تو یہ اہتمام کیا جاتا تھا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سہیلیوں کے ساتھ۔ تو ماں باپ کے ساتھ بھی اس نے سلوک کی تاکید کی، رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کی تاکید کی، اور جو لوگ تعلقات کو توڑتے ہیں ان کے بارے میں سخت الفاظ استعمال ہوئے۔ یہی آیت جو سورہ رعد کی آیت میں نے شروع میں پڑھی والذین یصلون ما امر اللہ بہ ان یوصل، اس کے بعد والی آیت میں والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، کہ جو لوگ ان رشتہ داروں کو توڑتے ہیں جن کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، ایسے لوگوں کو فسادی کہا جا رہا ہے، زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ، ان کے لیے لعنت ہے، وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کے لیے برا ٹھکانہ ہے۔ دیکھیے لعنت کے 4 الفاظ قرآن میں ان لوگوں کے لیے ہے جو رشتہ داروں کو تعلقات کو توڑتے ہیں۔ اور ایک حدیث میں یہ بتا دیا سل من قطعک، جو تجھ سے تعلقات توڑتا ہے اس سے تعلقات کو جوڑ، واعف عن من ظلمک، اور اس کو معاف کر دے جو تجھ پر ظلم کرے، واحسن الی من اساء الیک، اور اس کے ساتھ اس نے سلوک کر جو تیرے ساتھ برا سلوک کر رہا ہے۔ گویا پھول کے جواب میں پھول نہیں بلکہ کانٹوں کے جواب میں پھول پیش کیا جائے۔ ایک حدیث میں یہ بھی آیا لیس الواصل بالمکافی، صلہ رحمی کرنے والا وہ نہیں جو بدلے کے ساتھ معاملہ کرے۔ انہوں نے اچھا معاملہ کیا، ہم بھی اچھا معاملہ کریں، وہ اچھے تعلقات رکھتے ہیں، ہم بھی رکھتے ہیں، لیکن انما الواصل، اصل میں صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ اگر کوئی تعلق توڑتا بھی ہے تو یہ تعلق جوڑتا ہے۔ کوئی تعلقات توڑنے کی کوشش کر رہا ہے اور یہ اس کے پاس جا کر اس سے معافی تلافی، اس کے خوشامدیں کر کے تعلقات جوڑ لیتا ہے۔ یہ ہے واصل، صلہ رحمی یہ ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں دیکھیں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ معمولی بنیادوں پر ہم نے تعلقات توڑے رکھے، بھائی بہنوں کے تعلقات ختم، وہ دور کے رشتہ دار تو بہت دور، چچا ماموں خالہ تو بہت دور چلے گئے، بھائی بہنوں کے تعلقات ختم ہیں۔ اور بنیاد کیا ہے؟ کوئی معمولی سی بنیاد ہے کہ بھائی بیمار تھا، کوئی عیادت کے لیے نہیں آیا، بیمار پرسی کے لیے کوئی نہیں آیا، شادی میں ہم کو نہیں بلایا، یا بلایا تو کم لوگوں کو بلایا۔ اس طریقے سے معمولی بنیادوں پر تعلقات توڑے بیٹھے، اور پھر شکایتیں کیا ہوتی ہے؟ برکت نہیں ہے، رزق میں برکت نہیں ہے، کماتے ہیں کوئی نظر نہیں آتا ہے۔ ابھی بتا دیا حدیث کے الفاظ ہیں، جو یہ چاہتا ہے کہ رزق میں برکت ہو، عمر میں برکت ہو، وہ رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات کو جوڑ لے۔ یہ انویزیبل روحانی چیز ہے، تعلقات کا قائم کرنا اور تعلقات کا استوار کرنا۔ قرآن مجید نے بار بار اس کا حکم دیا۔
सूरह निसा में अल्लाह फरमाते हैं वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन वबिल वालिदैनि इहसाना वबिदिल कुर्बा वल यतामा वल मसाकीन वब्निस सबील। रिश्तेदारों के साथ, यतीमों के साथ, मिस्कीनों के साथ हुस्न सलूक करना, उनके हुकूक को अदा करना। वल जारिदिल कुर्बा वल जारिल जुनुब, पड़ोसियों के साथ हुस्न सलूक की ताकीद की जा रही है। और उसमें वो पड़ोसी जो रिश्तेदार है उसका हक़ ज़्यादा है, बल्कि अगर रिश्तेदार है, मुसलमान है, पड़ोसी है, 3 हक़ रखता है वो। और अगर रिश्तेदार नहीं है, मुसलमान है और पड़ोसी है तो 2 हक़ रखता है। और अगर मुसलमान भी नहीं है, गैर मुस्लिम है, तो पड़ोसी है, पड़ोसी का हक़ रखता है। बहुत से वो लोग हैं जिनको पड़ोसी का पता ही नहीं कौन है, हमारे पड़ोस में कौन रह रहा है पता ही नहीं, उसका नाम वो सब तो दूर की बात, पता ही नहीं है कि कौन रह रहा है। हर आदमी अपने में मस्त है, नफ्सा नफसी का दौर चल रहा है। हदीस में आता है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया माज़ाल जिब्रील यूसीनी, जिब्रील अलैहिस्सलाम मुझे पड़ोसियों के हुकूक के बारे में ताकीद करते रहे, हत्ता ज़ननतु अन्नहु सयुवर्रिसुहु, हत्ता कि मुझे ये ख्याल हुआ कि कहीं इसको वारिस न बना दिया जाए, यानी मरने के बाद इनहेरिटेंस में इसका भी कोई शेयर ना हो जाए पड़ोसी का, इतने ज़्यादा हक़ है। वलजारिल जुनुब, सूरह निसा के अंदर वलजार के साथ वलजारिल जुनुब, वो पड़ोसी जो पहलू में रहने वाला है, बाजू में। मुफस्सिरीन फरमाते हैं सफ़र में आप कहीं जा रहे हैं, आपकी सीट के नेक्स्ट किसी की सीट है, वो बैठा है, अब ये पड़ोसी है वलजारिल जुनुब, थोड़ी देर का पड़ोसी, पड़ोस में पहलू में बैठने वाला पड़ोसी। हो सकता है 2-4 घंटे की फ़्लाइट है, 8 घंटे की फ़्लाइट है, इतनी देर आपके साथ है, उसके बाद कभी ज़िंदगी में आप उससे न मिलें, लेकिन इसके साथ भी अच्छा सलूक हो, इसके साथ भी ऐसा ताल्लुक़ हो कि उसको याद रहे कि भाई फ़लाँ आदमी फ़लाँ सफ़र में मिला था, बहुत अच्छे थे, उसके अखलाक बड़े अच्छे थे। अच्छा, तरतीब क्या है? सबसे पहले इसलिए कि इस्लाम जहाँ हुकूक को बयान करता है, उन हुकूक के साथ तरतीब की भी रियायत की जाती है। अगर तरतीब की रियायत ना होगी तो फिर भी हुकूक अदा करने से कोई फ़ायदा नहीं। तरतीब क्या है कि सबसे पहले वालिदैन, वाबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ वबिल वालिदैनि इहसाना, उसके बाद ज़िल क़ुरबा यानी रिश्तेदारों का हक़ दूसरे नंबर पर, माँ बाप का हक़ सबसे ज़्यादा। उसके बाद आगे दूसरे नंबर पर आएगा वल मसाकीन वब्निस सबील वल यतामा, यतामा फिर मिस्कीन, फिर इब्नुस सबील। अगर कोई मिस्कीनों का ख्याल रख रहा है लेकिन रिश्तेदारों का ख्याल नहीं रख रहा है तो इसका मतलब इसने तरतीब छोड़ दी। मिस्कीनों को उनकी मदद कर रहा है, उनके लिए हर किस्म की माली मदद, जिस्मानी मदद जैसी चाहिए उनको मदद कर रहा है, लेकिन रिश्तेदारों को छोड़े रखा है, तो इसने भी गलत काम किया। तरतीब का हक़ अदा करना ये कुरान करीम में भी मतलूब है, हदीस में भी इसका ज़िक्र किया गया। तो माँ बाप के साथ उसने सलूक की ताकीद, हदीस में एक जगह ये फरमाया आपने कि सबसे बड़ा गुनाह उक़ूक़ुल उम्महात, माँ बाप की नाफरमानी करना, माँओं की नाफरमानी करना। देखिए माँ का लफ्ज़ जब आता है, और कुरान करीम का अंदाज़ भी देखिए, कुरान करीम की ताबीर पर कुर्बान जाइए। अक्सर वालिदैन का लफ्ज़ आया है कुरान मजीद में, जहाँ पर भी हुस्न सलूक की ताकीद वालिदैन वालिदैन। वालिद एक लफ्ज़ है पैदा करने वाला, असल तो वालिदतुन है, जन्ने वाली माँ, वलद यलिदु के माना होते हैं जन्ना, पैदा करना, तो वालिदतुन असल लफ्ज़ है, और उसके साथ मुज़क्कर है वालिद, बाप को कहते हैं वालिद। तो आम ताबीरात में कुरान मजीद में वालिदैन ही का लफ्ज़ है, वालिदैन वालिदैन हुस्न सलूक। क्यों? कि इसमें गलबा विलादत का है, यानी माँ का हिस्सा ज़्यादा है, जैसे हदीस में फरमाया। तो वालिदैन के लफ्ज़ में माँ की गलबा मुतरश्शिह होता है, टपक रहा है कि माँ का हुक्म ज़्यादा है।
لیکن ایک جگہ پر قرآن ابوائی کہتا ہے۔ حضرت یوسف اور یعقوب علیہ السلام کا جو واقعہ ہے سورہ یوسف میں، وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا وَلَمَّا فَصَلَتِ الْعِيرُ قَالَ أَبُوهُمْ، سب جگہ ابوائی کا لفظ آ رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس واقعے میں جو مین رول ہے وہ یعقوب علیہ السلام کا یوسف علیہ السلام سے محبت، اس میں ابوت کا تعلق غالب ہے، اس وجہ سے وہاں پر ابوین کی تعبیر کا استعمال کیا۔ تو آج کی مجلس میں ہم نے جو ذکر کیا ہے تمام رشتہ داروں کے حقوق کو ادا کرنا، خاص طور پر ماں باپ کے حقوق کو ادا کرنا۔ دعا کرتے ہیں حق تعالی شانہ ہمارے رمضان کے بقیہ دنوں کو قدردانی کے ساتھ گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے اللہ رمضان کے باقی لمحات کو قدردانی کے ساتھ گزار۔ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، لکھا ہے یا توقع کر رہے ہیں، ان کے جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما۔ اے اللہ شرور سے ہماری حفاظت فرما۔ اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جتنی خیر کی دعائیں مانگی ہمارے لیے مقدر فرما، جتنے شرور سے پناہ چاہیے ہمارے اس سے حفاظت فرما۔ ہم میں جو بیمار ہوں یا پروگرام کے دیکھنے والے اور سننے والوں میں جو بیمار ہوں ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ جو بے نکاح ہیں ان کے نکاح آسان فرما۔ جو بے اولاد ان کو اولاد صالح عطا فرما۔ جن کی اولاد نافرمان ان کی اولاد کو مطیع اور فرمانبردار بنا دے۔ ہر اولاد کو ماں باپ کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ماں باپ کو اولاد کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ بیوی کو شوہر کا اور شوہر کو بیوی کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔